الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین حضرات، پچھلے دنوں میں نے ایک تفصیلی مضمون میں یہ بتانے کی کوشش کی کہ اس وقت مسلمانوں کا اسلام کی روشنی میں کیا بیانیہ ہونا چاہیے، اور اس میں خاص طور پر اسلام اور ریاست کے باہمی تعلق کے حوالے سے اپنا نقطہ نظر پیش کیا. اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ کہ آپ میں سے شخص کو معلوم ہے کہ ایک مذہبی بیانیہ اس وقت پورے عالم اسلام کے لیے فساد کا باعث بنا ہوا ہے. ہمارے ملک میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ مارے گئے ہیں، امن و امان کی حالت تباہ ہو کر رہ گئی ہے، کسی شخص کی زندگی کی ضمانت نہیں دی جا سکتی مذہبی اختلافات کی بنیاد پر. اور اس بیانیے کی بنیاد پر بے شمار کارروائیاں دن رات ہوتی رہتی ہیں. اور معاملہ یہی نہیں ہے، افغانستان بھی ایک برادر مسلمان ملک ہے، انسانیت کے رشتے سے بھی اس کے ساتھ ہر ایک کا ایک تعلق ہے. وہاں اب کم و بیش نصف صدی ہونے کو آ رہی ہے کہ قتل و غارت گری کا بازار گرم ہے. پچھلے دنوں سے یہی صورتحال مشرق وسطی میں پیدا ہو رہی ہے، اور اب اس کے اثرات دنیا بھر کے ملکوں تک پہنچ رہے ہیں. میں ملیشیا میں رہتا ہوں، بظاہر وہ ایک دور دراز خطہ ہے، لیکن وہاں سے بھی لوگ لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسلام کی عظیم خدمت انجام دے رہے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں منتظر ہیں، اللہ کی جنت ان کی منتظر ہے. اور اللہ کی کتاب قرآن مجید میں جس جہاد کے لیے لوگوں کو پکارا گیا ہے، یہ وہی جہاد ہے جو وہ کر رہے ہیں. میں نے ایک عرصہ پہلے ارباب حل وقت کو بھی، علماء کو بھی، اور عام مسلمانوں کو بھی یہ توجہ دلائی تھی کہ جس چیز کو آپ ایک ظاہری فساد سمجھ کر اس کی مذمت میں بیانات جاری کرتے ہیں، وہ اپنا ایک بڑا گہرا باطن رکھتا ہے، اور اس میں ایک مذہبی بیانیہ ہے، ایک ریلیجیس نیریٹو ہے، جو لوگوں کے لیے تحریک کا باعث بھی بنتا ہے، تنظیم کا باعث بھی بنتا ہے، اور ان انتہا پسندانہ اقدامات کا باعث بھی بنتا ہے. جب تک آپ اس نیریٹو کا بہت اچھی طرح سے مطالعہ کر کے اس کے اندر اتر کر اس کو نہیں سمجھیں گے، اس صورتحال کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. اب سے کئی برس پہلے جب افغانستان میں جہاد کی ابتدا ہو رہی تھی، لوگ اس کو جہادی کہتے تھے، تو میں نے اس وقت بھی متنبع کرنے کی کوشش کی تھی کہ اس کے بدن سے ایک عظیم فساد برپا ہو جائے گا. اور میرا اب بھی یہ احساس ہے کہ اگر مسلمانوں کی اکثریت اس صورتحال کے ادراک کے لیے آمادہ نہ ہوئی، تو مشرق وسطی میں جو آگ لگے گی، شاید اس کی ہولناکی کا بھی ہم اندازہ نہیں کر سکتے. وہ سارے عوامل جو ریاست پاکستان میں خرفشار، اختلال اور انتشار کا باعث بنے ہیں اور قتل و غارت کا باعث بنے ہیں، وہ اپنی کئی گنا زیادہ قوت کے ساتھ مشرق وسطی میں جمع ہو رہے ہیں. اس وجہ سے یہ ضروری ہے کہ اس کا پس منظر بہت اچھی طریقے سے سمجھ لیا جائے. میں نے اس سے پہلے بھی بعض نشستوں میں اس کو اجمالاً واضح کرنے کی کوشش کی ہے، اس نشست میں یہ کوشش کروں گا کہ اس کو بڑا تفصیل سے واضح کر دوں. عام طور پر
یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ہماری امت میں جو جلیل القدر علماء پیدا ہوئے ہیں وہ مثال کے طور پر امام ابو حنیفہ ہے، امام شافعی ہے، امام مالک ہے، امام احمد بن حنبل ہے، یا بخاری مسلم کا نام لوگ جانتے ہیں، اور انہیں یہ خیال ہوتا ہے کہ مسلمان امت کیونکہ اپنا تعارف بالعموم اسی طرح کراتی ہے، مثلا پاکستان میں یا اور بہت سے ممالک میں لوگ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں، ملیشیا میں شافعی کہتے ہیں، تو یہ خیال ہوتا ہے کہ مسلمانوں کے علم میں یہی غیر معمولی شخصیات ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اس لحاظ سے بہت نمایاں ہو گئے ہیں، ان کا کام اسلامی قانون پر ہے، اور چونکہ قانونی معاملات روزمرہ کی زندگی سے متعلق ہوتے ہیں، نماز کیسے پڑھنی ہے، وضو کیسے کرنا ہے، روزہ رکھنے کے کیا آداب ہیں، یا اسی طرح سے ریاست، حکومت اور معاشرے سے متعلق، یہ بنیادی طور پر فقہ کے علماء ہیں، یعنی جو مسلمانوں کی قانونی روایت ہے اس کے لیے ہم فقہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ فقہا ہیں، جورسٹ ہیں، یہ ہمارے علوم کا ایک شعبہ ہے، یعنی جس میں وہ چیزیں زیر بحث آتی ہیں جن میں ہم یہ طے کرتے ہیں کہ قانون کے لحاظ سے، یعنی میں یہاں شرعی قانون کی بات کر رہا ہوں، کیا چیز فرض ہے، کیا واجب ہے، کیا سنت ہے، کیا حرام ہے، کیا مکروہ ہے، ان کا زیادہ تعلق اس سے ہوتا ہے، ان بزرگوں نے اس کے اصول وضع کیے ہیں، قانون سازی کیسے ہوگی، اس کے ماخذ کیا ہوں گے، اور پھر قانونی معاملات میں اپنی رائے دی ہے۔ میں یہاں پہ جملہ محترمہ کے طور پر یہ بات واضح کر دوں کہ جب ہم اپنی روایت میں قانون کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ صرف سٹیٹ لا نہیں ہوتا، بلکہ اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ سارے معاملات خواب انفرادی زندگی سے متعلق ہیں یا اجتماعی زندگی سے متعلق ہیں جن میں شریعت نے کوئی قاعدہ بنا دیا ہے، تو قانون نسبتاً وسیع اصطلاح میں استعمال ہوتا ہے، اور جب اس قانون کو بیان کیا جاتا ہے اس میں بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جن کا تعلق قرآن سنت کی انٹرپریٹیشن سے ہے، اور بہت سی چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کا تعلق کسی بڑے فقیہ کے اجتہاد سے ہے، وہ ان سب کو مجموعی لحاظ سے مرتب بھی کرتے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ فقہ حنفی ہے، یہ فقہ شافعی ہے، یہ فقہ مالکی ہے، یہ فقہ حنبلی ہے، یہ بالکل ایسے ہی جس طرح کے حدیث کے علماء ہیں، یعنی ان کا دائرہ علم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے بیان ہونے والا تاریخی ریکارڈ ہے۔ میں کئی گفتگو میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ چونکہ حدیث کا لفظ ہمارے ہاں ایک تقدس اپنے اندر پیدا کر چکا ہے، ورنہ حقیقت کے لحاظ سے یہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن لوگوں نے دیکھا، جنہوں نے آپ کی باتیں سنی، انہوں نے جو کچھ دیکھا جو کچھ سنا اگر چاہا تو آگے بیان کر دیا ہے، اور یہ دنیا کے بڑے لوگوں کے معاملے میں ہوتا ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے تھے، اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اللہ کے پیغمبر کے ساتھ لوگوں کو غیر معمولی محبت بھی ہوتی ہے، تو آپ کی باتیں جو کچھ آپ کو کرتے دیکھا وہ لوگوں نے بیان کیا ہے، یہ تاریخی ریکارڈ ہے، بنیادی طور پر یہ ہسٹوریکل ریکارڈ ہے، اس کو بھی بہت لوگوں نے اپنا موضوع بنایا، یعنی انہوں نے تاریخی تنقید ہسٹوریکل کرٹیسزم کے اصول وضع کیے، کہ جب کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ بات سنی ہے یا میں نے یہ بات دیکھی ہے تو ہم کیسے یہ باور کر لیں کہ وہ ٹھیک بات کر رہا ہے، یہ باور کرنے کے لیے کوئی اصول ہوں گے، کچھ دیکھنا پڑے گا، ممکن ہے کوئی آدمی اپنی طرف سے کوئی بات گھر کے بیان کر رہا ہے، ممکن ہے لوگوں کو فریب دے رہا ہے، ممکن ہے کہ وہ بات ہی اچھے طریقے سے نہیں سمجھا، تو اس کے لیے ہسٹوریکل کرٹیسزم کے جو اصول ہوا کرتے ہیں دنیا میں ہر جگہ ہوتے ہیں، وہ ہمارے یہاں بھی لوگوں نے مرتب کیے، ان لوگوں کو محدث کہا جاتا ہے، یعنی وہ بھی گویا ایک خاص شعبہ علم ہے جس کے اسکالر ہے، جس کے علماء ہے، یعنی جس طرح فقہا ہیں جن کا اصل دائرہ علم قانون ہے، یعنی وہ کسی چیز کو بھی دیکھیں گے تو قانون کے نقطہ نظر سے دیکھیں گے۔ میں اس کا تھوڑا سا فرق سمجھا دوں، عام طور پر آپ نے اگر کبھی ہمارے یہاں کی
پرانی کتابیں پڑھی ہو یا پرانے مباحث سے کچھ دلچسپی رہی ہو تو ایک بڑی دلچسپ بحث آپ کو ملی ہوگی. یہ بیان کیا جاتا ہے کیا ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے, یعنی آدمی نے ایمان قبول کر لیا تو یہ بحث ہمارے ہے ابتدائی دور میں پیدا ہوگی کیا وہ گھٹتا اور بڑھتا ہے. آپ دیکھیے کہ اگر آپ حقیقت ایمان کے لحاظ سے دیکھیں تو گھٹتا بھی اور بڑھتا بھی, اس لیے کہ ہم جب ایمان لے آتے ہیں تو ایک طرح کی کیفیت تو نہیں رہتی. کبھی ہم اللہ سے بہت متعلق ہوتے ہیں, کبھی دنیا میں بہت مشہور ہوتے ہیں, کبھی دل نماز میں بہت لگ رہا ہوتا ہے, کبھی اللہ کی یاد سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, کبھی اللہ کی یاد پاس سے نکل جاتی ہے, آدمی متوجہ نہیں ہوتا. اسی طرح سے جو ایمان کی کیفیات ہیں ان کے اندر ہماری روزمرہ زندگی میں جب ہم سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے, کوئی غلطی ہو جاتی ہے, اس میں بھی تبدیلی ہوتی رہتی ہے. یعنی گناہ کرتے وقت ہو سکتا ہے کہ کیفیت اور ہو, جیسے کہ خود رسول اللہ نے فرمایا کہ جس وقت آدمی چوری کرتا ہے یا بدکاری کرتا ہے تو اس وقت وہ مومن نہیں ہوتا. یعنی یہاں تک نوبت پہن جاتی ہے کہ آدمی کے یہاں سے ایمان گیا اصل حقیقت کے لحاظ سے ختم ہو جاتا ہے, وہ لوٹتا ہے, توبہ کرتا ہے, رجوع کرتا ہے, تو بعض وقت اس سے بھی بات آگے بڑھ جاتی ہے. اور جیسا کچھ اس کا پہلے ایمان تھا توبہ اور لبامت کے نتیجے میں وہ بعض وقت منتہائی کمال کو پہن جاتا ہے. تو وہ ایک لطیفہ ہی, لیکن اس سے اس حقیقت پر روشنی پڑتی ہے کہ ایک موقع کے اوپر مولانا جلال الدین رومی جو مشہور صوفی شاعر ہیں ان کی نماز فجر ادا ہو رہی تھی, یعنی ان کی آنکھ نہیں کھلی رہے تھے, تو شیطان ایک بزرگ کی صورت میں آیا اور اس نے آنے کہا مولانا اٹھیے, آپ کی نماز جا رہی ہے تو آپ نماز پڑھیے. انہوں نے نماز پڑھی, اس نے اپنا تعارف کرایا کہ میں ابلیس سے لعین ہوں اور آپ سے ملاقات بھی ہو گئی. تو میں کہا کہ بھائی تم تو بڑے ابھی تک نہیں معلوم تھا کہ برائی کی ترغیب دیتے ہو, آج تم نماز کے لیے اٹھانے آ گئے. اس نے کہا کہ نہیں میں نے اپنا ہی کام کیا ہے, اس صورت میں آپ نے صرف نماز پڑھی ہے, قضا ہو جاتی تو آپ روتے اور ندامت کے آنسو ہوتے, اس کے نتیجے میں آپ کے درجات بہت بڑھ جاتے ہیں. تو میں نے کہا کہ یہاں انتخاب اب کم اور زیادہ میں ہے, تو میں نے کوشش کی کہ کم کم سے کم آپ کے اعمال نامے ہو جائے. تو میں نے آپ چرچ کیا کہ کیفیات بعض اوقات اس طریقے سے تبدیل ہوتی رہتی ہے. یہ مسئلہ جب امام حنیفہ کے سامنے آیا تو انہوں نے کہا کہ اب ایمان نہ مزید نہ لائے ان کو, ایمان نہ کم ہوتا ہے نہ زیادہ ہوتا ہے. حالانکہ بڑی بڑی ہی بات ہے. تو آپ اگر کبھی بات بخاری کی صحیح پڑھے, جامع صحیح جس کو آپ بخاری شریف کہتے ہیں, اس کا اصل نام ہے جامع صحیح ہے, آپ اس کو پڑھیں, اس میں ایک بڑی لمبی بحث ہے اس کی کہ ایمان گھٹتا بھی اور بڑھتا بھی. تو اسی پس منظر میں ہوئی ہے, یعنی ایک محدث اس پہلو سے دیکھ رہا ہے کہ قرآن کہتا ہے ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے, حدیث کہتی ہے کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے, عقل کہتی ہے کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے, کیفیات تبدیل ہوتی ہے, میں بھی جانتا ہوں آپ بھی جانتے ہیں. یہ اس زاویے سے دیکھ رہا ہے, ایک فقیر اس زاویے سے دیکھ رہا ہے کہ میری عدالت میں اگر کوئی آدمی آئے گا اور وہ مجھ سے انصاف چاہے گا یا کوئی معاملہ ہوگا یا کوئی حق چاہے گا تو کیا میں ابو بکر کے ایمان میں اور ایک عام آدمی کے ایمان میں فرق کروں گا؟ تو کیا نہیں کروں گا. تو یہ میں نے آپ کو یہ فرق سمجھانے کے لیے یہ بات بتائی ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ ایک آدمی قانون کے زاویے سے چیزوں کو دیکھتا ہے تو اس سے کیا فرق واقع ہو جاتا ہے. یعنی یہ قانون دان کی حیثیت سے امام حنیفہ درست کہہ رہے ہیں, کیونکہ عدالت میں یا شہری حقوق میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں آدمی زیادہ مومن ہے اور فلاں کم ہے. وہاں پر تو آپ کو قانون کی سطح پر ہر ایک کو برابر ہی رکھنا ہوتا ہے. وہ جب اس جگہ سے کھڑے ہو کے کہیں گے تو وہ یہ کہیں گے کہ نہ ایمان گھٹتا ہے نہ بڑھتا, یعنی میری عدالت میں یا میری ریاست میں یا میری عمارت میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور ایک عام مسلمان میں ایمان کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں کیا جا سکتا, یہ قانون کا زاویہ ہے. تو یہ ہمارے جو فقہ ہیں یہ قانون کے ماہرین ہیں, میں نے عرض کیا کہ جیسے محدثین فن حدیث کے ماہرین ہیں. اس کے بالکل برخلاف ہماری مسلمان امت میں وہ لوگ بھی پیدا ہوئے ہیں کہ جنہوں نے بحثیت مدنی پورے دین کو سمجھنے کی کوشش کی, یعنی ایک تو اس کا قانونی پہلو ہے, یا جیسے میں نے عرض کیا کہ رسول اللہ سے متعلق ہسٹوریکل ریکارڈ کا تجزیہ ہے, وہ فقہا ہے, محدثین ہیں,
ایسے اہل علم بھی جنہیں ان قدر اہل علم پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے پورے دین کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. میں اس کو سمجھانے کے لیے ایک تعبیر اختیار کر سکتا ہوں, گویا انہوں نے اپنے دین کی انٹرپریشن پیش کی ہے. اس میں صرف قانون زیر بحث نہیں ہوتا, اس میں یہ ہے کہ دین کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے, یہ انسانی زندگی سے کیسے متعلق ہوتا ہے, اس میں قانون کی کیا جگہ ہے, اس میں حقائق کی کیا جگہ ہے, اس میں ایمانیات کی کیا جگہ ہے, اس میں جو اللہ تعالیٰ نے شرعی احکام دیا ان کی کیا جگہ ہے. تو وہ گویا اس پورے کے پورے معاملے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ جو علماء ہیں یہ دین کی تعبیر کرتے ہیں, اور حقیقت میں اگر آپ دیکھیں جس طرح ہماری عام قانونی زندگی کے معاملات میں بڑا غیر معمولی اثر ہے حنفی شافعی فقہا کا, اس لیے کہ ایک عام مسلمان کو یہ ضرورت ہوتی ہے کہ وضو ہو گیا یا نہیں ہوا, نماز ہو گئی یا نہیں ہوئی, تو یہاں پر تو یہی لوگ اس کی رہنمائی کرتے ہیں. یا اسی طریقے سے جب قضاء کا نظام موجود تھا, یعنی مسلمانوں کے قانونی معاملات عدالتوں میں بھی زیر بحث آتے تھے, نکاح ہوا یا نہیں ہوا, طلاق ہوئی یا نہیں ہوئی, اس طرح کے جب تک قانونی معاملات میں ہیں ان میں ظاہر ہے کہ یہی لوگ زیر بحث آئیں گے, یہ جو قانون کے ماہرین ہیں. اور اگر فرض کر لیجئے کہ کسی تاریخی معاملے پر گفتگو کرنی ہے کہ رسول اللہ نے یہ بات فرمائی تھی نہیں فرمائی تھی, فرمائی تھی اس کا مطلب کیا ہے, تو اس میں ظاہر ہے کہ محدثین زیر بحث آ جاتے ہیں. لیکن پورے دین کو بحثیت مبنی, یعنی یوں سمجھ لیجیے کہ اس کا فلسفہ کیا ہے, وہ اٹھتا کہاں سے ہے, اس کے ماخذ سے اس کا کیا تعلق پیدا ہوتا ہے, اور پھر وہ پوری زندگی کا کیسے احاطہ کرتا ہے. یا میں اسی مثال کو اگر سامنے رکھ لوں تو حقیقت کے اعتبار سے ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے, قانون کے اعتبار سے ایک جگہ رہتا ہے, اگر دونوں کو اکٹھا کر کے بیان کیا جائے, یہ محض میں نے مثال کے طور پر عرض کیا, اس سے پورے دین کا تصور سامنے آئے گا. اس لحاظ سے اگر آپ اپنی تاریخ کا, اب تک کی تاریخ گزر چکی ہے, ہم نہیں کہہ سکتے کہ ابھی زمانے میں کتنی کروٹیں لینی ہے اور کیسے کیسے اہل علم پیدا ہوں گے اور کیا کیا مراحل پیش آنے والے ہیں, لیکن اب تک جس تاریخ کے پس منظر میں اس پر کھڑا ہوا گفتگو کر رہا ہوں اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں اس لحاظ سے بھی بعض لوگ بہت غیر معمولی حیثیت رکھتے ہیں. یعنی جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ کروڑوں کی تعداد میں لوگ حنفی ہو گئے, کافی ہو گئے, اگر آپ اندر اتر کے دیکھیں یہ جن لوگوں کا میں ذکر کرنے لگا ہوں ان کے اثرات کی موجود بھی ایسی ہے, اگرچہ وہ عام آدمی کی سطح پر اس طرح زیر بحث نہیں آتی, یعنی وہ سب کے ہاں شرائط کی ہوئی ہوتی ہے, سب کے ہاں زیر بحث ہوتی ہے, اصل میں وہیں سے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہر چیز کو, لیکن وہ اس طرح زیر بحث نہیں آتے کیونکہ قانونی معاملات اور اس طرح کی چیزوں میں ان کی کوئی جزوی دلچسپی نہیں ہوتی, وہ بحثیت لگی ہوئی اس کو بھی دیکھتے ہیں. اس میں جو سب سے پہلی شخصیت جس میں ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی تین چار صدیوں میں جو کچھ بھی ہوا تھا اس کو ایک متعین صورت دے کر دین کی ایسی تعبیر کر دی کہ جو پھر صدیوں کا احاطہ کر چکی ہے, وہ امام غزالی. ان کی کتاب کا نام احیاء علوم الدین ہے اور یہ چار مجلدات پر مشتمل کتاب ہے. بعد میں انہوں نے لوگوں کی ضرورت کے لحاظ سے اس کا ایک خلاصہ کر دیا تھا کیمیائے سعادت کے نام سے, دونوں موجود ہیں. احیاء علوم الدین انہوں نے اصل میں عربی میں لکھی تھی, اس کے تراجم دنیا کی سب زبانوں میں ہو چکے ہیں, اور کیمیائے سعادت اصل میں فارسی میں لکھی تھی. تو وہ جو ان کی کتاب ہے احیاء علوم الدین, وہ پورے دین کو بیان کرتی ہے, یعنی یہ اس کا صرف فقہی پہلو نہیں ہے, یا اس میں کوئی محدثین کے طریقے پر صرف حدیثوں کو جمع کر لیں یا ان کی تنقید کر لیں یا ان کا جائزہ لینے کا کام نہیں کیا گیا, بلکہ بحثیت بدلے پورے دین کو دیکھا گیا اور اس طرح دین کی ایک تعبیر کی گئی ہے. اس تعبیر میں کئی پہلو ہیں جو موضوع بنائے جا سکتے ہیں, لیکن اگر ہم اس کو اس کے نمایاں ترین وصف کے لحاظ سے دیکھیں تو میں یہ کہوں گا کہ یہ دین کی صوفیانہ تعبیر ہے. اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ کیسے وجود میں آئی. یہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں اور یہاں بھی میں نے کئی نشستوں میں بعض سوالوں کا جواب دیتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ انسان نے
جب یہ چاہا کہ وہ حقیقت کا ادراک کرے. حقیقت کے ادراک سے مراد یہ ہے کہ اس مادے سے تمیات کی دنیا سے اٹھ کر دیکھے کہ اس کی اصل کیا ہے, یہ جو تمیات کی دنیا ہے یہ کہاں سے پیدا ہو گئی ہے, جس کو آپ فلسفے کی تعبیر میں ما بعد الطبیعیات کہتے ہیں, میٹا فزکس. ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہاں سے آئی ہے یہ دنیا, کیا ماخذ ہے اس کا, یہ کس طرح سے آگے بڑھ رہی ہے, اس کا کیا انجام ہے, کہاں پہنچے گی. اور بالکل اسی طریقے سے جو دوسرا بڑا مسئلہ ہے وہ اخلاقیات کا ہے, یعنی کیا میں زمانے کے تعامل سے اخلاقی اصول سیکھ لیتا ہوں, مفاد کی بنیاد پر وہ اصول ایک دوسرے کے ہاں قابل احترام ہوتے ہیں, یا یہ کوئی ابدی حقیقت ہے کہ سچائی کو سچائی ہونا چاہیے, جھوٹ کو جھوٹ ہی مانا جانا چاہیے. ایتھکس بنیادی طور پر میٹا فزکس اور ایتھکس ہے جو لوگوں کے لیے ادراک حقیقت کا موضوع رہی ہے. اس کے لیے انسان نے اپنی عقل سے بھی کام لے کر چاہا کہ وہ کسی نتیجے تک پہنچ جائے, فلسفہ وجود میں آ گیا. بہت سے لوگ ایسے ہیں اور جن کا ایک بڑا مرکز برد صغیر ہند و پاک رہا ہے, جنہوں نے یہ کوشش کی کہ وہ اپنے باطن کے بعض مشاہدات کے ذریعے سے اس کا ادراک کریں. یعنی ایک ظاہر کی دنیا ہے جس کو آپ خارج کی دنیا یا مادی دنیا کہتے ہیں, اور ایک وہ دنیا ہے جو آپ کے اندر نفس میں پائی جاتی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ یہ نفس جو ہے اس کے ساتھ اگر آپ معاملہ کر لیں تو اس کے نتیجے میں بھی آپ کے لیے حقیقت کے دروازے کھلتے ہیں, اور پھر آپ کا ربط اور تعلق ملایالا کے ساتھ, یعنی وہ جہاں پہ ذات خداوندی کا ظہور ہے وہاں سے ہو جاتا ہے, اور آپ براہ راست حقائق کا ادراک کر سکتے ہیں. اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ایک طرح کی سیر باطن ہے, اور اس باطن کے اندر سیر کرتے کرتے آپ منزل تک جا سکتے ہیں. اس کے لیے اپنی اصطلاح ہے, ان کی اپنے طریقے ہیں. ان کے امام غزالی ایک مسلمان ہے, بڑے مسلمان علماء میں سے, ان نے کتاب لکھی ہے جس میں وہ اپنی روایت سفر بیان کرتے ہیں. اس کا نام ہے المنکر من الضلال, میں کس طریقے سے گمراہی سے نکلا, اس کی روایت سفر ہے وہ لکھی. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے زمانے کے بڑے لوگوں سے ملا, میں نے بہت سے گروہوں کے ساتھ مذاکرات کیے, میں نے بہت کتابیں پڑھی, بہت فاضل شخصیت ہے, ایک دنیا ان سے متاثر ہوئی. پھر میں امامیہ کے پاس گیا, میں تعلیمیہ کے پاس گیا, اس زمانے کے بڑے بڑے گروہ تھے. لیکن بالآخر وہ لوگ کے جو اس ٹریڈیشن سے تعلق رکھتے ہیں, جس کا میں نے ذکر کیا سارے باطن کی روایت, ان لوگوں کے ہاں مجھے یہ محسوس ہوا کہ میں راستہ پا سکتا ہوں. وہ اس سے بہت شدید متاثر ہے. انہوں نے المنکر من الضلال میں یہ لکھا ہے کہ میں نے بہت سرگردانی کی, لیکن جیسے ہی میں ان لوگوں کے پاس گیا تو چند ہی دنوں میں مجھ پر حقائق کا انکشاف ہونے لگ گیا, اور میں فرشتوں کو عالم بیداری میں دیکھنے لگ گیا. گویا حقیقت تک ادراک کا یہ راستہ انہوں نے اختیار کیا. اب وہ بڑے جلیل قدر عالم بھی ہے, انہوں نے یہ کوشش کی کہ وہ پھر پورے دین کو اس روشنی میں ریئنٹرپریٹ کرے. اس وجہ سے میں نے یہ کہا کہ ان کی جو تعبیر ہے وہ دین کی صوفیانہ تعبیر ہے, یعنی انہوں نے صوفیانہ مذاہب, جیسے بدھ مت ہے, جیسے ہندو مت کا دوسرا دور ہے جو گیتا وغیرہ شروع ہوا ہے, تو انہوں نے اس صوفیانہ مذاہب کو اور اسلام کو ایک جگہ رکھ کے اس کے میدان ایک اشتراک کرائے. ان سے پہلے یہ کوشش شروع ہو گئی تھی, ویسے تو عام طور پر بیان کیا جاتا ہے کہ جناب بغدادی نے ان سے بہت پہلے اس کے کچھ اصول وضع کرنا شروع کر دیے تھے. اسی طرح اخوان الصفا کے جو لوگ تھے ان کی مجلسوں میں یہ چیزیں زیر بحث آ گئی تھی. لیکن امام غزالی کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے اس سارے پس منظر کو گویا بہت ہی شاندار طریقے سے اور بڑی اعلیٰ زبان میں ایک تعبیر دے کے پیش کر دیا. ایسا نہیں ہوتا کہ جب کوئی بڑا عالم اس درجے کا پیدا ہوتا ہے یا بڑا اسکالر پیدا ہوتا ہے اس کے پیچھے کچھ نہیں ہوتا. یعنی نیوٹن بھی براہ راست آسمان سے گفتگو نہیں ہوتا, اس سے پیچھے ایک تاریخ بن چکی ہوتی ہے. لوگ اجزاء میں بہت سی چیزیں کہہ رہے ہوتے ہیں, دریافت کر چکے ہوتے ہیں, پھر کوئی آدمی آتا ہے کہ میں تاریخ پیدا کر دیتا ہے اور تاریخ پیدا کر کے اس کو ایک بڑی ہی منظم صورت دے دیتا ہے. تو انہوں نے ایسا ہی کیا. اس لحاظ سے دین کی ایک صوفیانہ تعبیر ان کے ذریعے سے وجود میں آئی.
اس وقت اگر آپ عالم اسلام کا جائزہ لے کے دیکھیں تو عالم اسلام کا بہت بڑا حصہ، میں شاید یہ کہنے میں کوئی بات محسوس نہیں کرتا، کہ 70-80% سے بھی زیادہ لوگ اسی تعبیر پر، یعنی آپ مراکش سے انڈونیشیا تک اگر عام لوگوں کا جائزہ لیں، اس کی صورتیں الگ الگ ہو گئی ہیں، یعنی بعض جگہوں پر وہ اپنی بہت زیادہ علمی سطح پر ہے، بعض جگہوں پر ایک متوسط سطح پر آ گئی ہے، بعض جگہوں پر ذرا کروڈ ہو کر کثیف ہو کر عوامی سا مذہب بھی بن گئی ہے، لیکن بصیرت مدنی سورس آف انسپریشن رہی ہے، یعنی انہیں سے یہ سب کچھ، اور عالم اسلام میں عام طور پر ان کو یہ حیثیت دی جاتی ہے، معلوم ہے کہ ان کو حجت الاسلام کہا جاتا ہے، اور ہمارے سے پہلے بھی شاید یہ لطیفہ ہی رہا ہے کہ ان کی حیثیت کیا سمجھی جاتی ہے، بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر دیں گے، یہ واقعہ نہیں ہے، اور اس سے صرف یہ بیان کرنا مقصود ہے کہ مسلمانوں کو حیثیت کیا دیتے رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کی رات گئے تو حضرت موسیٰ نے پکڑ لی، انہوں نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ علماء امتی کے انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء تو ایسے ہی ہیں جیسے بنی اسرائیل کے علماء ہیں انبیاء ہیں، یہ آپ نے اتنی بڑی بات کہہ دی، تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں نے تو یہ بات کہی ہے، یہ ٹھیک ہے بات، انہوں نے کہا پھر اپنے کسی عالم کو پیش کریں اپنی امت میں سے اور ہمیں بات کر کے دیکھو، تو جس شخصیت کا انتخاب کیا گیا ہے وہ امام غزالی تھے، یعنی اس میں اصل چیز واقعے کا واقعہ ہونا یا نہ ہونا نہیں ہے، اصل چیز یہ ہے کہ مسلمانوں کا ذہن ان کے بارے میں، یعنی پورے عالم اسلام کے اندر سے اور صدیوں میں سے جس آدمی کو اٹھایا گیا کہ وہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کی تصدیق کے لیے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے پیش ہو، وہ حجت الاسلام امام غزالی تھے، ان کو پیش کیا گیا، تو وہ پھر آگے بہت دلچسپ لطیفہ ہے کہ ان سے پوچھا گیا آپ کا اس میں گرامی، حضرت موسیٰ نے ظاہر تعریفی سے بات شروع کرنی تھی، انہوں نے اپنا نام اپنے آبائی داس محمد بن احمد بن احمد فلاں فلاں غزالی، سیدنا موسیٰ نے کہا تو میں نے آپ کا نام پوچھا ہے، آپ نے پورا شجر نسب بتا دیا، اللہ تعالیٰ نے بھی آپ سے اتنا ہی پوچھا تھا کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، آپ نے بتایا کہ یہ میرا ایسا ہے، میں اسے بکرے کے لیے پتے جھاڑتا ہوں، میں یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں، تو آپ نے بھی اکتفا نہیں کی، میں نے بھی کی، انہوں نے کہا کہ مان گئی بات، علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، تو خیر اس لطیف سی بات سے قطع نظر میرے پوچھنے کا صرف یہ تھا کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کی کیا حیثیت رہی، اقبال نے بھی کہا نا فلسفہ رہ گیا تنقید غزالی میں نہیں، یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ انتہائی مخلص آدمی ہے، ان کے ہاں آپ کو معلوم ہے کہ وہ بڑے اعلیٰ منصب پر تھے، ان کی بڑی حیثیت تھی بغداد میں، اور جو اس زمانے کی خلافت تھی یا جو وزراء تھے وہ ان سے بہت متاثر تھے، اس کے باوجود وہ اپنے وطن میں چلے گئے اور انہوں نے سب چھوڑ دیا، اور ایک صوفیانہ نواز کا ان پر غلبہ رہا، وہاں جا کے انہوں نے 200 سبانی میں بہت سے لوگوں کو تعلیم تربیت دی، اس کے نتیجے میں بعض بڑے لوگ پیدا ہوئے، لیکن وہ ایک دنیا سے بے ریاض آدمی ہے، بڑی ان کی غیر معمولی حیثیت ہے، بڑا ان کا وسیع مطالعہ ہے، اپنے زمانے کے علوم پر ان کی بہت نگاہ ہے، یہ معلوم ہے کہ انہوں نے اپنے زمانے کے فلسفے پر ایک شاندار تنقید لکھی طاقت الفلاسفہ کے زیر عنوان، جس کا ابن رشد نے بعد میں جواب دیا، تو اس حیثیت سے ایک بڑے آدمی ہے، اپنی شخصیت اپنی سیرت اپنے کردار کے لحاظ سے بھی، اور جو کچھ بھی ان کے نزدیک دین کی تعبیر ہے وہ اس کا ایک بہترین نمونہ بھی ہے اپنی زندگی میں، اور بہت اچھا لکھتے ہیں، یعنی آپ اس سے اندازہ کریں کہ ان کی جو عربی تحریر ہے وہ اتنی شستہ اور رواں ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ آج کا کوئی آدمی لکھ رہا ہے، یعنی آپ ان کے معاصرین کی اگر چیزیں پڑھیں تو بڑا اغلاق ہوگا اور بڑی چیستان قسم کی تحریر ہوگی، یہ زمانہ ایسا رہا ہے، آپ لوگوں نے اردو انگریزی میں پڑھا ہوگا، انگریزی میں آپ چوسر کو آپ پڑھ رہے ہو یا ملٹن کو پڑھ رہے ہو، ان کے یہاں بڑی شستگی بڑی سلاست ہے، اپنی بات کو بڑی تفصیل سے بیان کرتے ہیں، اور اگر کوئی بڑی نازک بات بھی بیان کر رہے ہو تو اس میں بڑی تفصیل پیدا کر رہے تھے، بہت باقبال لکھنے والے بھی ہیں، انشاء پرداز ہیں بڑے عربی زبان کے، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس حیثیت سے ان کی یہ تعبیر اثر انداز ہوئی، اس کے بعد پھر جس شخص نے ہماری امت کو اسی زاویے سے متاثر کیا اور ایک لحاظ سے دین کی اس سے ذرا ہٹ کر ایک دوسری تعبیر پیش کی، وہ عماد ابن تیمیہ ہے، وہ بھی کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، یعنی ایک زمانے پر ان کا اثر رہا ہے،
ये बिल्कुल अलग बात है कि अपनी गैर मामूली शख्सियत के बावजूद वो गजाली के तिलिस्म को नहीं तोड़ सके अपने जमाने में। यानी इल्म तो उनके सामने बड़ी हद तक सरगुजा हुआ और लोगों ने उनके इल्म का एतराफ किया, बड़े बड़े लोग उनसे मुतासर हुए, उनके जलील कदर शागिर्द इब्ने कय्यिम खुद बड़े पाए के आलिम है और अपने जमाने के उलूम पर उनकी बड़ी नजर है। लेकिन ये हकीकत है कि उनके बारे में ये कहा गया कि अम्मल हदीस फला यारिफ इब्ने तैमिया फलासत हदीस, यानी उनकी इतनी नजर है कि जहां तक हदीस का ताल्लुक है, अगर इब्ने तैमिया कहा जाए कि नहीं जानते उसको तो हदीस नहीं हो सकती, इतनी वसी नजर के आदमी है वो। और इसी तरह से फलसफा, इब्ने कलाम, इन चीजों के बारे में उनकी जो किताब है रद्द अल मंतिकीन, वो एक बेनजीर किताब है। यानी अगर आप देखें तो उन्होंने अपने जमाने की जो मंतिक है उसकी बिल्कुल तहलील करके, पोस्टमार्टम करके उसका रख दिया है। मिनहाज सुन्ना भी इसी तरीके से उनकी बड़ी गैर मामूली किताब है। उनकी जो ताबीर है उसको सल्फी ताबीर कहा जा सकता है। अब वैसे ये चीज आम भी हो गई है, यानी आपने देखा होगा कि मगरब सूफी इस्लाम और सल्फी इस्लाम, आमतौर पर ये दो ताबीरें यूनिवर्सिटियों में इख्तियार की जाती है। तो ये सल्फी ताबीर, यहां पर मैं याद कर दूं कि ये इससे पहले भी ये चीज मौजूद थी, लेकिन इब्ने तैमिया ने इसको उठा के जिस सतह पर ले जाकर पेश किया और इसके लिए जैसा जोरदार इस्तेमाल बयान किया, और इमाम गजाली पर भी बहुत शदीद तनकीदें की, बल्कि उनकी तरफ मंसूब किया जाता है कि उन्होंने इमाम गजाली के बारे में ये कहा कि दखला फी बतन फलसफा वलम यखरुज अबदा, फलसफे के पेट में दाखिल हुए और कभी निकलना नसीब नहीं हुआ। और इसी तरीके से जो सूफियाना ताबीर के बड़े बड़े लोग थे, जैसे शेख अकबर इब्न अरबी, उनको शेख अकबर कहते हैं सूफिया, उनके बारे में कहा कि दज्जालुन मिन अद्दज्जालीना, तो वो एक दूसरी एक्सट्रीम पर खड़े हुए, बहुत शरीफ तनकीद उन्होंने की और इस तरह से सल्फी ताबीर दी थी पेश। सल्फी ताबीर का बुनियादी उसूल यह है कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबाए किराम और सहाबाए किराम के बाद जिन लोगों ने उनसे दीन सीखा, जिनको इस्तलाह में ताबईन कहा जाता है, हम उनकी जिंदगी, उनके अफकार, उनके ख्यालात को सामने रखकर दीन के लिए एक मेयार के तौर पर देखेंगे और उसी से दीन अख्ज करेंगे। इसीलिए सल्फी ताबीर, यानी सलफ का मतलब यह है कि हमारी पहली नस्ल के, या जिसको तरल अव्वल कहते हैं, उसके बुजुर्गों का क्या तरीका था। आते हैं हमारे असलाफ, ये नहीं सलफ है, हमारे बुजुर्ग, तो वो जब सलफ का लफ्ज बोलते हैं या सल्फी ताबीर कहते हैं, उसका मतलब यह है कि जो पहला दौर है। और आपके इलम में है कि आमतौर पर खुतबे में भी ये रवायत सुनाई जाती है कि खैर कुरून करनी सुमन नदी ने गिरून, मेरा जमाना बेहतरीन जमाना है। तो बहस हो जाती है कि मेरे जमाने से क्या मुराद है, तो आमतौर पर उससे ये मुराद लिया जाता है कि वो सहाबा और ताबईन का जमाना है। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लम से बराह रास्त दीन सीखा, रसूलुल्लाह सल्लम ने बराह रास्त उनकी तरबियत की, फिर वो फैल गए। वो कैसे देखते थे चीजों को, किन चीजों की तरफ रुजू करते थे, कुरान को कैसे देखते थे, हदीस को कैसे देखते थे, वो मामलात कैसे करते थे, उनका नज्म इज्तिमाई क्या था, वो दीन की मुख्तलिफ चीजों को किस जगह प्लेस करते थे, कैसे रखते थे, उनके क्या वजन देते थे। तो वह ये समझ लीजिए कि गिरोह पूरा का पूरा वो असल माखज की हैसियत इख्तियार कर गया। तो इसी वजह से उसको दीन की सल्फी ताबीर मैं कहता हूं और बाकी लोग भी इसको कबूल करते हैं। तो इसको उन्होंने पेश किया। अब ये सल्फी ताबीर का देखिए ना फिर असर क्या पड़ेगा, जाहिर है कि वो सूफियाना मजाहब है, उनके असरात इसके बाद आए हैं, रद्द कर दिए गए। यूनान का फलसफा इल्म कलाम, वो भी इसी तरह हदफ तनकीद बनेगा। और इस लिहाज से वो बात कह सकते हैं आप कि बड़ी तथहीर का, बड़ी पाकिजगी का बायस बन जाएगी कि असल में तो अल्लाह ताला के पैगंबर ने जो मीरास छोड़ी है वो हमारे लिए दीन है। उसूल के लिहाज से इस चीज में बड़ी कशिश भी है, अपना इसका एक वजन भी है। ये एक तरह से कुरान और सुन्नत के साथ ताल्लुक का इहया बन गई ये चीज, और उनको ये हैसियत दे दी गई। अहले इल्म ने आमतौर पर इसी हैसियत से उनको देखा। जितने भी उनके जमाने तक, जाहिर है कि सातवीं सदी तक पहुंचते पहुंचते उनके जमाने तक बेशुमार चीजें पैदा हो चुकी थी, बहुत सी आमेशें हो चुकी थी, और इमाम गजाली और उनकी ताबीर के भी असरात आलम इस्लाम में जहां तहां फैल चुके थे। उसमें वो खड़े हैं
यही वजह है कि चूंकि उन्होंने एक लिहाज से जो कुछ हो चुका था उसको चैलेंज किया, उनको अपने जमाने में इल्म की सतह पर तो तस्लीम किया गया, लेकिन अवाम में तो बहुत ज्यादा पजीराई नहीं मिली। ये 1917 में सऊदी इंकलाब है जिसने इमाम इब्न तैमिया के फिक्र को एक पैरेलल फिक्र और सल्फी ताबीर को आम लोगों तक पहुंचाने का काम अंजाम दिया है। ये आपके इलम में है कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जो उस तहरीक के बानी है जिसके नतीजे में सऊदी खानदान की हुकूमत जिंदरान भारत में कायम हुई, वो असल इब्न तैमिया ही के मुतकदीन में से, उन्होंने जो चीजें लिखी जिन बुनियादों पर तहरीक उठाई उसमें असल माखज की हैसियत इब्न तैमिया को हासिल है। और इब्न तैमिया के यहाँ क्योंकि ज्यादातर तवज्जो इसी पर होगी कि या कुरान जरदास होगा या हदीस जरदास होगी, तो सल्फी ताबीर भी हकीकत में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के यहाँ दावत और तहरीक का मौजू बनी। और ये लोग जो रैया के हुक्मरान थे ये भी उनसे इसी लिहाज से मुतासर हुए, और फिर उनके और इस खानदान के दरमियान में एक तरह का माहिदा हुआ जिसका नतीजा ये निकला कि शरीफ की हुकूमत, शरीफ के जमाने में मक्के के हुक्मरान को कहा जाता था, वो खत्म हो गई और उनकी जगह पर अब्दुल अजीज बिन सऊद की हुकूमत कायम हुई। इस वक्त भी हुकूमत इसी तरीके के माहिदे पर कायम है, यानी इसमें आलू शेख कहते हैं उनको, आलू शेख का मतलब है मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के अखलाक, उन्हीं के साथ मजहबी मामलात में एक कॉन्ट्रैक्ट या माहिदा या मिसाक कहते हैं, वो इस हकूमत की बुनियाद बना हुआ है। उनका बहुत असर रसूल बुराक में कमी थोड़ी कमी आ जाती है, जाती हो जाती है, गैर हुक्मरानों के साथ कुछ चीजें तब्दील भी होती है, लेकिन बसियतें बनी हुई। आप ये कह सकते हैं कि पहली मरतबा हमारी तारीख में सल्फी ताबीर को इकतदार हासिल हो गया, और इकतदार भी जजीरा नमा अरब में हासिल हुआ, और फिर सिर्फ यही नहीं कि जजीरा नमा अरब में हासिल हुआ बल्कि उसके नतीजे में एक जमाना आ गया कि जिसमें बहुत दौलत भी हासिल हुई, और इस सऊदी हुकूमत इस पोजिशन में आ गई कि वो दुनिया भर में अपने रुपए और अपनी दौलत की बुनियाद के ऊपर अपने असरात भी कायम करें। बहुत से इस्लामिक सेंटर बनाए गए, बहुत से जिसको वो इरशाद के इदारे कहते थे वो कायम किए गए, दुनिया भर में हुए, हमारे मुल्क में भी हुए, और बहुत से लोग मबूसीन कहा जाता था उनको, उनको भेजा गया। और इस तरीके से यूनिवर्सिटियों में दूसरी जगह पर सल्फी ताबीर का भी एक बड़ा इम्पैक्ट नजर आने लग गया। उस दर्जे में नहीं जैसे कि सूफियाना ताबीर है, इस ताबीर ने भी अपनी एक बड़ी जगह बनाई है इस सारे अरसे के दौरान। तो ये दूसरे बड़े आदमी, अगर आप जिस तरह वहां कहते ना इमाम हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, यहाँ पर इमाम गजाली के बाद जिस शख्स ने बड़े पैमाने पर वो मुतासर किया है, आपके इलम में है कि कोई हिंदुस्तान में कोई नाम भी नहीं बैठा था उनका, लेकिन मौलाना अबुल कलाम आजाद ने जब तस्करा नामी किताब लिखी तो आप तस्करा को अगर देखिए उसके सबसे मौसर सबसे शानदार हिस्से वही है जिनमें इब्न तैमिया का जिक्र, इस मालहाना अंदाज में इब्न तैमिया का जिक्र करते हैं, उनकी किताबों का तारुफ कराते हैं, उनको मुहिद दीन कहते हैं, दीन को जिंदा करने वाला। एक लिहाज से कुरान सुन्नत को एक मरतबा फिर फलसफे पर सूफियाना चीजों पर बरतर खड़ा करने का अमल। लेकिन असलन मैंने आपसे अर्ज किया कि सल्फी ताबीर में जो माखज है वो रवायत है जो सहाबा ताबीन से कायम हुई बुनियादी तौर पर, इसीलिए उसको सल्फी ताबीर कहा जाता है। इसके नतीजे में बहुत से गुरु पैदा हुए हमारे यहाँ, जिसमें से खास तौर पर बर सगीर के अहले हदीस हजरात, उनमें भी ज्यादा असर आपको इमाम तैमिया का और या फिर इमाम इब्न हज़म का नजर आएगा। इब्न तैमिया के यहाँ क्योंकि फलसफे का भी बड़ा गहरा इल्म है, दूसरे अध्ययन और मवाहिब और इंजील की शरह लिखी है, उसका भी एक बड़ा गहरा असर है। और इसी तरीके से वो अपने मुआसिर उलूम में जो मजहबी उलूम है, फिक्र है, हदीस है, इनके भी बड़े माहिरीन में से, वो जब किसी मौजू पर गुफ्तगू करते हैं तो ये मालूम होता है कि हर चीज जो है उनके सामने पड़ी हुई है, और वो जिस चीज को चाहेंगे उठाएंगे और उठाकर आपके सामने उसकी तहलील करके रख देंगे। उनके शागिर्द इब्न कय्यम उनसे बहुत अच्छा लिखते हैं, यानी इब्न तैमिया के यहाँ एक तरह का तूफान होता है, वो जिस तरह बात करते हैं और कोई जरूरी नहीं कि जुमला कहाँ से शुरू हो, तमीर कहाँ से बंद हो, बात कहाँ जाए, इलम का एक समंदर है वो मौजे मारना होता है। लेकिन इब्न कय्यम ने उनकी बातों को बड़ी खूबी के साथ बहुत मुनज्जम तरीके से
ان کا تحریر کی بڑی خوبی ہے پیش کیا اپنی کتابوں میں. تو ایک لحاظ سے دونوں استاد شاگرد کو اگر آپ ملا لیں, ابن قیم کی بھی کتابیں اپنے سامنے رکھ لیں اور ان کی بھی, تو اس سے یہ بڑی محکم تعبیر سامنے آئی ہے. اور اگر آپ دیکھیے تو ایک لحاظ سے جو دور متوسط ہے مسلمانوں کا, یعنی یہ ساتویں آٹھویں صدی آج کے لحاظ سے میں عرض کر رہا ہوں, تو اس پر علمی لحاظ سے انہیں کے اثرات آپ کو ملے گا. بہت لوگ ان سے متاثر ہوئے غیر معمولی طریقے پر, لیکن علم کی دنیا میں عام لوگوں تک ان کا اثر پہنچنا شروع ہوا سعودی انقلاب کے بعد. ایک حکومت قائم ہوئی, اس کے نتیجے میں بہت سے لوگوں کو ایک انسپریشن ملی اور پھر آہستہ آہستہ ایک اثر پھیلنا شروع ہوا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت آپ کو ہر جگہ, آپ یونیورسٹی میں جائیں, آپ نوجوانوں سے بات کریں, تو آپ کو لوگ جو کہتے ہوئے ملے گے کہ یہ صوفی تعبیر ہے, یہ سلفی تعبیر ہے, یہ صوفی اسلام ہے, یہ سلفی اسلام ہے. تو دونوں تعبیریں کافی حد تک پاپولر ہو گئی مطلوب ابن تیمیہ کا ماننا یہ. اس کے بعد پھر جو ایک شخصیت پیدا ہوئی اسی طرح, یعنی جیسے میں نے عرض کیا تھا, جس نے گویا پورے کے پورے دین کو دیکھا, پورے دین کو دیکھ کر اس نے ایک رخ بدل ڈالا, جیسے انہوں نے کیا کہ غزالی نے جو سحر طاری کر دیا تھا, ایک لحاظ سے آ کے بالکل اس کے متوازی کھڑے ہو کر ایک دوسری تعبیر پوری اصل سحر طاری کر دیا. اس کے اندر بڑی قوت ہے, وہ اپنے گفتگو کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, اور اسی وجہ سے بہت شدید تنقیدیں بھی انہوں نے کی غزالی پر بھی دوسرے لوگوں پر. تیسری بڑی شخصیت امام ولی اللہ ہے, شاہ ولی اللہ جن کو کہا جاتا ہے, یعنی برے صغیر ہند و پاک میں ایک ایسا شخص پیدا ہوا کہ جو ایک لحاظ سے اپنے سے پہلے کے جتنے علوم تھے ان سب پر بڑی گہری نظر رکھتا ہے. وہ بڑے صوفی ہیں, وہ علم کلام کی ٹریڈیشن فلسفے کے تحت قائم ہو گئی تھی اس کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں, یعنی جس پر ایک لحاظ سے غزالی نے بھی تنقید کی, ابن تیمیہ نے بھی تنقید کی, تو شاہ ولی اللہ بھی اس پوری روایت سے اچھی طرح واقف ہے, ان چیزوں کو بھی جانتے ہیں. حدیث کے بڑے علماء میں سے انہوں نے امام مالک کی بات کی دو شرح لکھی ہے, مصنفہ اور مصفہ کے عنوان سے, اور ایک فلسفے علم کلام اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ صوفیانہ تعبیر سب کا ایک بڑا خوبصورت امتزاج ان کے ہاں نظر آتا ہے. وہ خود بھی یہ کہتے ہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس دور میں اس کے لیے منتخب کیا ہے کہ میں جو کچھ بھی اب تک کا انتشار ہے اس کو دور کر کے اس کے اندر ایک توفیق پیدا کر دوں, یعنی اس کو اس میں سے ہر چیز کو اس کی صحیح جگہ پر رکھ کر بتا دوں. ان کی جو کتاب ہے حجت اللہ البالغہ, آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اندر ان دونوں تعبیروں کی آپ کو جھلک لگ رہی ہے. ایک طرف غزالی کی تعبیر ہے, وہ بھی صوفی ہے, یہ بھی صوفی ہے, تو اس تعبیر بھی اپنی پوری شان کے ساتھ شاہ صاحب کے یہاں موجود ہے. اور دوسری جانب یہ جو ابن تیمیہ کا تسلم ہے, یعنی یہ کہ ہم قرآن و حدیث پر بنیاد رکھیں گے, اور قرآن مجید اور حدیث ہی اصل میں دین ہے, اور اسی کو ماخذ بنائیں گے, اور پھر یہ کہ قرآن و حدیث کے معاملے میں جو صحابہ اور تابعین کے دور کی روایت ہے وہ اصل میں ظہور ہے قرآن اور حدیث کا, تو اس کو بنیاد بنا کے ہم دیکھیں شاہ صاحب کے حال ہی یہ چیز پوری شان کے ساتھ. وہ محدث ہیں, حدیث پڑھاتے ہیں, اسی طریقے سے اس دور کی روایات اور ان چیزوں کو, اور صوفی بھی بڑے صوفی ہیں, یعنی ان کے الہامات کے مجموعے موجود ہیں. انہوں نے فیوز الحرمین جو ہے اس کو آپ پڑھیں تو اس میں ان کے بہت سے الہامات اور ان کے بہت سے کشوف انہوں نے بیان کیے ہیں, بلکہ یہاں تک ہے کہ انہوں نے بہت سی روایتیں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست وہ کہتے ہیں کہ یہ روایتیں میں روایت کر رہا ہوں, جیسے کہ قدیم زمانے میں صحابہ اکرام نے کی تھیں. اس طریقے سے اپنے آپ کو وہ کہتے ہیں کہ میں قائم الزمان ہوں, یعنی اس دور کا نظم میرے سپرد کر دیا گیا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جب اپنی کسی منشا یا رضا کو نافذ کرنا ہوتا ہے تو مجھے اعلیٰ اور جاریہ بنایا جاتا ہے. تو ایک بڑے آدمی ہے, اہل عرب بھی ان کو امام کبیر کہتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت وسیع النظر اسکالر ہے. ان کی حجت البالغہ کو تو کم و بیش کہا جا سکتا ہے کہ مسلمانوں کی پوری علمی تاریخ میں ایک منفرد کتاب سمجھا گیا ہے, کہ جس میں دین کے اسرار اور اس کی حکمت کو انہوں نے واضح کیا اور ایک طرح سے پورے دین کو موضوع بنایا ہے. آپ اس کے ابتدائی حصے کو اگر پہلی جلد میں پڑھیں تو اس میں آپ کو جو نو افلاطونی اثرات ہیں اور جو صوفیانہ اثرات ہیں اس کی تعبیروں پر آپ کو نظر آئیں گے. اور اسی طریقے سے جو ایک طرح سے دین کی ٹریڈیشن کو سمجھنے کا ایک خاص
اعلیٰ زاویہ ہے، اس کی جھلک آپ کو ملے گی حجت البالغہ میں. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو پہلے علماء کے ہاں نظر بھی نہیں آئیں گی اور ان کے ہاں بڑے وضوح کے ساتھ بیان ہوں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کیسے ہوئی ہے، کس جگہ سے دیکھا ہے انہوں نے. یعنی اگر میں یہ کہوں تو یہ حقیقت ہے کہ بے شمار چیزیں جو ہمارے ہاں فقہ میں، حدیث میں لوگوں کے لیے اجنبی ہیں، شاہ صاحب ان تک پہنچے ہیں اور ان کی حجت البالغہ میں اس کے آثار آپ کو نظر آئیں گے، دکھائے جا سکتے ہیں. مثلا میں ایک سادہ سی بات کرتا ہوں کہ جب میں نے یہ لکھا کہ رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کو سنت کہتے ہیں، یہ تو اصل میں دین ابراہیمی کی روایت ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندہ کر کے، اس کی اصلاح کر کے، اس کی تجدید کر کے اپنی تصویب سے جاری کر دیا ہے امت کے اندر. تو آپ اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ شان کے ساتھ شاہ صاحب نے اس کو بیان کیا، بلکہ یہ کہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل تعارف یہ ہے کہ وہ ملت ابراہیمی کے مجدد ہے. اور جو فہرست میں نے نقل کی ہے سنت کی، یہ بہت جامع اور معنی ہو گئی، بہت متعین ہو گئی، بہت پریسائز ہو گئی، میں نے اس کے اصول بھی بیان کر دیے ہیں. یہ اپنی بالکل ابتدائی شکل میں آپ کو حجت البالغہ میں ملے گی، یعنی وہ بھی کم و بیش اس کو بیان کر دیتے ہیں. ظاہر ہے کہ بہت ابتدائی شکل میں ہے، لیکن بہرحال وہی آدمی ہے کہ جنہوں نے اس جگہ سے دیکھا اس سارے معاملے کو کہ یہ اصل میں اس کی نوعیت کیا ہے. تو ان کے بھی بڑے غیر معمولی اثرات ہوئے ہیں، خاص طور پر بر صغیر میں. تو ان کے بعد جتنے بھی لوگ پیدا ہوئے ہیں وہ سب کے سب ایک لحاظ سے ان کو اپنے امام ہی کی جگہ پر رکھتے ہیں اور ان کی طرف رجوع بھی کیا جاتا ہے. جو دیوبند کی بہت بڑی تحریک اٹھی ہمارے ہاں، اگر آپ اس میں کوئی مبالغہ نہ محسوس کریں تو عالم اسلام کی سب سے بڑی تحریک دیوبند کی تحریک ہے. یہ تحریک جو ہے یہ بڑی جامعیت اپنے اندر رکھتی ہے. ایک ہے دیوبند کا مذہبی فکر، میں اس کی بات نہیں کر رہا، یعنی بحثیت میتھڈالوجی کے انہوں نے کیا طریقہ اختیار کیا. اس وقت ہزاروں کی تعداد میں مدارس ہیں جن کا مرکز دیوبند ہے، اور اس طرح سے گویا تعلیم، دین کی تعلیم کی ایک بڑی موومنٹ انہوں نے برپا کر دی، کریے کریے میں لوگ گئے. پھر انہی کے ہاں سے بر صغیر کی بڑی خانقاہیں وجود میں آئیں، جن میں تھانہ بھون کی خانقاہ جو مولانا اشرف علی تھانوی کی ہے، اس نے ایک دنیا کو متاثر کیا ہے. یہ آپ کے علم میں ہے کہ تھانہ بھون کی خانقاہ کے ساتھ مولانا سید سلیمان ندوی جیسا آدمی بطور ایک مرید کے وابستہ ہوا، مولانا عبد الماجد دریا بادی جیسا ادیب اور ایک عالم شہیر اس سے وابستہ ہوا، اور انہوں نے مولانا اشرف علی تھانوی کے بارے میں کتاب لکھی، حکیم الامت کے عنوان سے پڑھنے کی کتاب ہے اس میں. تو بڑے پیمانے پر لوگ اس سے متعلق ہوئے. پھر اس کے بعد اگلے دور میں مولانا الیاس اسی تحریک سے اٹھے اور انہوں نے دنیا کی سب سے بڑی تبلیغی حرکت پیدا کر دی، وہ یہی تعبیر اختیار کرتے ہیں، تبلیغی حرکت پیدا کر دی. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت بھی آپ نظر ڈال کے دیکھیں، میں اس وقت کوئی فکری تجزیہ نہیں کر رہا، صرف یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ کس بڑے پیمانے پر یہ کیا. اور پھر اگر آپ یہ دیکھیے کہ اس دور میں بر صغیر میں اگر کوئی جہاد کی تحریکیں اٹھیں تو وہ بھی اصل میں انہی کی انسپریشن سے اٹھیں. پہلے دور میں بھی جب حافظ ضامن نے اور تحریک جنگ آزادی میں یہ ہوا، پھر سید احمد شہید اس سے پہلے اسی کا باعث بن چکے تھے، اور موجودہ دور میں جو طالبان ہیں ان کے لیے بھی اصل ماخذ کی حیثیت وہی دیوبندی فکر ہے. تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دیوبند ایک بڑی غیر معمولی تحریک ہے. تو وہ بھی اپنی انسپریشن کہاں سے لیتی ہے؟ شاہ ولی اللہ سے. یعنی شاہ صاحب کی یہ بڑی غیر معمولی حیثیت ہے. اسی طرح شاہ صاحب ہیں کہ آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ ان کی بات کو کوٹ کر دینے کے بعد شبلی جیسا شخص بھی یہ سمجھتا ہے کہ اس نے ایک مستند ماخذ پیش کر دیا ہے. شبلی کوئی معمولی آدمی نہیں ہے. آپ کے علم میں ہے کہ یہ اسلامی سزاؤں کے بارے میں علامہ اقبال کی ریکنسٹرکشن میں جو بحث ہے، اس کا سارا انحصار شاہ صاحب کی حجت البالغہ کی ایک عبارت پر ہے تمام تر. اور وہ شبلی نے جس طرح نقل کی ہے اسی طرح علامہ اقبال نے اس کو لے کر اس کے اوپر بہت سے نتائج کی بنیاد رکھ دی. تو شاہ صاحب کی یہ حیثیت مانی گئی ہے. آپ مولانا سید اللہ مودودی صاحب کی کتاب تجدید و احیاء دین پڑھیں تو اس میں بھی یہ معلوم ہوتا ہے، گویا انہوں نے تجدید کے سلسلے میں جو نمایاں ترین شخصیت آپ کو نظر آئے گی وہ شاہ ولی اللہ ہی ہے. تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پھر ایک ایسا شخص پیدا ہوا کہ جس نے بڑے پیمانے پر لوگوں کو متاثر کیا. اور جو ان کی خوبی ہے سب سے بڑی، وہ یہ کہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہ سلفی تعبیر اور صوفیانہ تعبیر
ان دونوں کو ہم آہنگ کر دیا جائے، یعنی ان میں ایک طرح کی توفیق پیدا کر دی جائے. وہ اپنی سب سے بڑی کنٹریبیوشن ہی اس کو کہتے ہیں کہ وہ چیزوں کو اس کی پلیسمنٹ پر لا کر ان کی ایک جگہ بنا دیتے ہیں، اور اس طرح ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی خاص فرق نہیں تھا اور ان کو ایک جگہ اکٹھا کر دیتے ہیں. یہاں تک ہے کہ ان سے پہلے ایک بڑی بحث پیدا ہو گئی تھی صوفیوں کے مابین وحدت الوجود اور وحدت الشہود کی، اور شاہ صاحب نے مشہور ان کا مکتوب مدنی ہے، خط میں اس بحث کے اوپر گفتگو کی ہے، اور اس میں بھی یہی کمال کیا ہے، یعنی انہوں نے ثابت کر دیا کہ نہیں دونوں ایک ہی بات کہہ رہے ہیں. تو ان کے ہاں یہ چیز بڑی نمایاں ہوتی ہے اور اس کے اثرات بھی ہوتے ہیں. یہ تینوں بڑی شخصیات ہیں کہ اگر آپ اس وقت عالم اسلام کا جائزہ لیں تو آپ کو مذہب کی تعبیر، مذہب کیا ہے، مذہب اپنے اصول میں کیا ہے، مبادی میں کیا ہے، وہ بحثیت مجموعی اپنے اجزاء میں کیا رب پیدا کرتا ہے، اس کی تعلیف کیسے ہوتی ہے. یعنی ایک تو یہ نا، جیسے آپ دیکھتے ہیں، میں صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ گلے کے ڈاکٹر ہیں اور یہ پھیپھڑوں کے ڈاکٹر ہیں اور یہ دل کے ڈاکٹر ہیں، یعنی پورے انسانی جسم کو سامنے رکھ کر جو لوگ گفتگو کر رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں، اور جو ہر چیز کے بارے میں اس کی صحیح پلیسمنٹ کرتے ہیں. موجودہ علوم میں جب سے اسپیشلائزیشن کا دور شروع ہوا تو یہ کہا جاتا ہے نا کہ اس دور کا ایک بڑا فتنہ یہ ہے کہ اجزاء میں لوگ ان کے اتنے منہمک ہو گئے ہیں کہ ان کا باہمی ربط کھویا جا رہا ہے. یعنی علوم پہلے ایک لحاظ سے الگ الگ ہوئے، پہلے تو فلسفہ ہی میں سب کچھ شامل تھا، یعنی جس کو ہم فلسفی کہتے ہیں، ارسطو ہے مثال کے طور پر، افلاطون ہے، تو ان کے یہاں تو یہ سب کچھ ہی ہوتا ہے. یعنی ان کے یہاں منطق بھی ہوگی، ان کے یہاں معبد طبیعت بھی ہوگی، اخلاقیات بھی ہوگی، سائنسی چیزیں بھی ہوگی، اپنے زمانے کی ساری چیزیں جتنی بھی ہیں. تو پہلے وہ تفریق ہوئی، اس کے بعد پھر ان کے اندر چھوٹے چھوٹے اجزاء میں اختصاص ہونا شروع ہو گیا، اور اب تو آپ جانتے ہیں کہ دل کے بھی فلاں حصے کا ڈاکٹر ہے اور فلاں حصے کا نہیں ہے، یعنی یہ صورت پیدا ہو گئی ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو بحثیت مجموعی گویا سمجھ لیجیے کہ دین کو اگر ایک جسم فرض کر لیا جائے تو اس پورے کو دیکھ رہے ہیں کہ اس میں سر کہاں ہے، اس میں دل کہاں ہے، اس میں دوسرے اعضاء رئیسہ کہاں ہے، ان کا باہمی ربط کہاں ہے، ہاتھوں کو کہاں ہونا چاہیے اور ناک کان کو کہاں ہونا چاہیے، پورے کے پورے کو بیان کرتے ہیں. تو شاہ صاحب کا بھی بالکل یہی معاملہ ہے، یہی ان کی حیثیت بھی ہے اور یہی ان کا اصل کمال بھی ہے. پھر جو چوتھی بڑی شخصیت ہمارے ہاں اسی زاویے سے پیدا ہوئی ہے وہ مولانا سید ابواللہ صاحب مودودی کی شخصیت ہے. مولانا سید ابواللہ صاحب مودودی اس پوری روایت کے اندر ہی کھڑے ہیں. انہوں نے صوفیانہ تعبیر سے آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بڑی شدید تنقید کی، لیکن ایک لحاظ سے آدمی صرف نظر کر لیتا ہے. اصلاً وہ سلفی تعبیر ہی کے آدمی ہیں اصلاً، لیکن میں ان کا ذکر الگ سے کیوں کر رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک اگلا قدم بڑھا کے یوں سمجھ لیجئے کہ وہ تعبیر، سلفی تعبیر جو صرف ماخذ کے لحاظ سے ابھی اپنے آپ کو متعین کر سکی تھی، اس کی میں تھوڑی سی تشریح کر دوں. یعنی دین کیسے لینا ہے، کہاں سے لینا ہے، کس طرح لینا ہے، اس میں سلفی تعبیر واضح ہے بالکل. جیسے میں نے کہا کہ صحابہ اور تابعین کا دور ہے جس کو اصل میں ماخذ کی حیثیت دیتی ہے تعبیر، اور اسی کو وہ پیش کرتی ہے آپ کے سامنے. صحابہ کا اجماع، تابعین کا اجماع، دور اول کی روایت، یہیں سے وہ انسپریشن. مولانا مودودی بھی ایسے کرتے ہیں، یعنی ان کے ہاں بھی اسی پر بنیاد رکھی جاتی ہے، وہ اس سے انحراف نہیں کرتے. لیکن سلفی تعبیر میں دین کے اجزاء کا باہمی ربط پیدا کر کے اس کو ایک تعبیر کی صورت دینے کا کام، یہ اس سے پہلے اس دقت نظر سے نہیں ہوا جیسے مولانا مودودی نے کیا. یعنی انہوں نے باقاعدہ طریقے سے اب دین کے سارے اجزاء کو پکڑا، اور پکڑ کر دین کا مقصد، دین کا ہدف، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصود، اس سے متعلق پیدا ہونے والی جتنی چیزیں ہیں، دین کے تمام اجزاء کی پلیسمنٹ، اس کو ایک بالکل نئی شکل دے دی. یعنی ان کے ہاں یہ چیزیں ایک نئے ربط اور نظام میں آ گئی ہیں، اور میرے خیال میں وہ تعبیر غلط نہیں ہے جو مولانا وحید الدین خان نے ان پر تنقید کرتے ہوئے اختیار کی، کہ یہ دین کی سیاسی تعبیر ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت دنیا بھر میں کہا جائے پولیٹیکل اسلام، دین کی سیاسی تعبیر اس کے اصل میں بانی وہی ہے، اور ان کے بھی غیر معمولی اثرات ہوئے ہیں. لوگوں نے بہت ان سے انسپریشن حاصل کی ہے، بر صغیر میں کی ہے، مشرق وسطی میں بھی کی ہے. اخوان کی تحریک کے بعد کے جو لوگ ہیں، جیسے سید قطب ہیں، جو وہ لوگ ہیں، وہ ان کو امام الدعات کہتے ہیں، یعنی دائیوں کا امام، اور ان کی چیزیں نقل کرتے ہیں. عالم عرب پر اس کے اثرات ہوئے ہیں. ان کے زمانے کا جو کچھ بھی عالم اسلام تھا اس میں ان کی یہ حیثیت تسلیم کی گئی، عالمی سطح پر تسلیم کی گئی،
اور ہر لحاظ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نوجوانوں کو خاص طور پر جو تحریکیں تھیں جو سیاسی کا دور بھی ان کو ایسا ملا کہ جس میں مسلمان اس طریقے سے دنیا کے اقتدار پر نہیں تھے بلکہ کہا جا سکتا ہے کہ معزول کر دیے گئے تھے اور ان سے پہلے علامہ اقبال عظمت رفتہ کے گیت بھی گا چکے تھے ہدی خانی بھی بہت کر چکے تھے اور بڑی حد تک مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی بحالی کی ایک امید بھی پیدا کر چکے تھے اس پس منظر میں کھڑے ہو کر اور کم و بیش یہی چیز مولانا ابوالکلام آزاد کے بھی ہیں مولانا مودودی نے ایک نئی جہت دے دی اس کو اور بڑی انسپریشن لوگوں نے ان سے حاصل کی آپ کبھی دیکھیں مختلف انقلابات میں جیسے ایران میں انقلاب ہوا تو ان کے اثرات آپ کو ہر جگہ محسوس ہوں گے اور سلفی تعبیر کے حاملین بھی جس وقت اس طرح کے موضوعات کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں ان کا تعلق ریاست سے ہے جن کا تعلق جدید معیشت سے ہے اور چیزوں سے ہے تو اس میں مولانا مودودی ہی ان کے لیے ایک لحاظ سے ماخذ ہوتے ہیں بلکہ اتنا زیادہ اثر ان کا ہوا کہ جو لوگ ان کے شدید مخالف ہیں یا ان پہ تنقید کرتے ہیں بڑے علماء سے میں وہ بھی جب اجتماعی زندگی کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں تو ان کی اصطلاحیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں ان کی زبان بول رہے ہوتے ہیں آپ مراکش سے انڈونیشیا تک ہر جگہ یہ دیکھیں گے کہ انہوں نے اپنا ایک اثر پیدا کیا تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ چار بڑے لوگ ہیں جن کی حیثیت اگر مقابلے کے لحاظ سے دیکھا جائے تقابل میں رکھ کے دیکھا جائے تو جیسے ہمارے ائمہ فقہ ہیں ان سے کم نہیں ہیں یعنی وہ ایک خاص فن کے ائمہ ہیں اور یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پورے دین کے ائمہ ہیں یعنی انہوں نے پورے کے پورے دین کو پیش کیا ہے اس میں یہ جو چاروں کی چاروں تعبیریں ہیں ان میں دین کے اپروچ کے لحاظ سے ان میں ماخذ کے لحاظ سے ان میں بہت چیزوں کے لحاظ سے آپ فرق دیکھیں گے یعنی میں تو اس وقت صرف ایک اجمالی سا تعارف کرا رہا تھا ان کا کہ یہ ان کا تعارف کیا ہے لیکن جس موضوع سے یہ بحث پیدا ہوئی ہے یعنی دین کا جو نیریٹو ہے ریاست کے بارے میں اس میں بڑی حد تک ان تعبیروں میں اتفاق ہے یعنی اگرچہ بحثیت مجموعی اگر آپ پورے دین کے لحاظ سے دیکھیں تو اپروچ میں زمین آسمان کا فرق آپ کو نظر آئے گا چیزوں کی پلیسمنٹ میں نظر آئے گا لیکن جو ہمارا موضوع ہے اس وقت یعنی وہ کیا نیریٹو ہے جو ریاست سے متعلق مسلمانوں کو موٹیویٹ کر رہا ہے جس سے یہ تحریکیں پیدا ہو رہی ہیں جس سے مثلا داعش وجود میں آ گئی ہے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اس کے مبادی کے لحاظ سے ان چاروں تعبیرات میں کوئی بہت فرق نہیں ہے یعنی وہ میں آگے چل کے بیان کروں گا کہ اس کے مبادی اور اصول کیا ہیں کہ میں نے ایک اجمالی سا پس منظر کا تعارف کرایا تھا کہ اصل موضوع کی طرف ہم بڑھ سکیں اور یہ دیکھ سکیں کہ اپنے سارے اختلافات کے باوجود ان بنیادی چیزوں کے بارے میں وہ اتفاق کیسے وجود میں آتا ہے میں اس کا تجزیہ کر کے آپ کو بتاؤں گا اور پھر آپ اندازہ کر سکیں گے کہ جب میں نے یہ لکھا کہ ایک جوابی نیریٹو کی ضرورت ہے تو اصل میں اس جوابی نیریٹو کا مخاطب کوئی ایک تعبیر کے حاملین نہیں ہے بلکہ بحثیت مجموعی سبھی ہیں کیونکہ ان کے ہاں اس پہلو سے بہت زیادہ آپ کو اختلاف نظر نہیں آئے گا آپ دیکھیں گے جب میں اسے بحث کر کے اس کا تجزیہ کروں گا کہ بہت زیادہ آپ کو اختلاف نظر نہیں آئے گا تو اس نشست کو تو اب یہی ختم کرتے ہیں اگلی نشست میں ہم اب اس نیریٹو یا اس بیانیے کے مختلف پہلوؤں کا ان تعبیرات کے اندر رکھ کر جائزہ لیں گے تاکہ وہ ایک تعین میں آ جائے اقول و قولی ھذا واستغفر اللہ